اسلام آباد کی احتساب عدالت نے شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور عمران الحق کے جوڈیشل ریمانڈ میں 19 نومبر تک توسیع کر دی ہے۔ کیس کی سماعت کے دوران سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے درخواست کی کہ انہیں کیس کی تیاری کے لیے لیپ ٹاپ کی سہولت دی جائے، جس پر نئے پروسیکیوٹر نے کہا کہ قانون کے مطابق قیدی کو لیپ ٹاپ کی سہولت نہیں دی جا سکتی۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور عمران الحق کے جوڈیشل ریمانڈ میں 19 نومبر تک توسیع کر دی اور تمام ارکان کو آئندہ سماعت پر پیش کرنے کا حکم دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ سہولیات ملنے سے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پریشان رہتے ہیں، ان کی پریشانی دیکھی نہیں جاتی، ملک میں آزادی ہی آزادی ہے۔ دوسری جانب میڈیکل بورڈ نے شاہد خاقان عباسی کو ہرنیا آپریشن کے لیے ہسپتال داخل کرنے کی سفارش کی ہے، جبکہ میڈیکل رپورٹ میں بات بھی سامنے آئی ہے کہ انہیں گردے اور مثانے میں پتھری ہے۔